अच्छी जमीन है, 12 माह 12 माह इसकी बात करें तो शुक्रिया। क्या क्या कितनी बड़ी गाली मालूम ऐसा करे तो चलो सब पूरा मुझे बताना होटल है ऐसा होता है। अरे उन लोग बताते हैं रे उन लोग बताते हैं वही से उन लोग बताते हैं नाम लिखा लो मजेद भाई भी लिया खड़े हो भाई टू भाई वन है देख लिया थोड़ा नंबर आता है तो भाई टू फिफ्टी भाई वन कुछ ही देर में मुकम्मल रिजल्ट ऐलान किया जाएगा। ऑन टीम का हाल और बता भैया No.
باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ میں سب سے پہلے میرے اللہ کا شکر ادا کرتا ہوں میرے مالک کا کروڑوں احسان ہے میں اس کے بعد میرے ماں باپ کی دعا اور بزرگان دین کی صحبت کا نتیجہ الحمدللہ میری کوئی اوقات اللہ تعالیٰ میں بس میرے ماں باپ کی دعا اور جیسے میں بزرگان دین کی صحبت اور سب سے بڑی بات بس بولنا نہیں نماز جو ہے نا نماز انسان دنیا اور آخرت میں کامیابی دلاتی اور یہ سب آپ لوگوں کے دلوں میں میری محبت کی محبت اور طاقت اللہ تعالیٰ روزہ نصیب فرمایا اللہ سے دعا کرتا ہوں اللہ سے دعا کرتا ہوں اللہ میں تکبر نفرت سے بچائے تاکہ عوام جو میرے سے امید رکھی بس امید سے میں کام کرنے کی اللہ مجھے توفیق دے میں شہر کے تمام عوام کا تہ دل سے شکریہ کرتا ہوں خاص طور نوجوانوں کا بھی میں شکریہ ادا کرتا ہوں اور علماء دین بزرگان دین کی دعاؤں کا بھی میں ان سے بس میری تہ دل سے میں شکریہ ادا کرتا ہوں السلام علیکم شہر کے تمام مسلمانوں کو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ آج صدر ملت اسلامیہ صدر مسلمانہ نے جگتیال کا دو سالہ انتخابات میں الیکشن منعقد ہوا اور 474 ووٹ سے میر قاسم علی منتخب قرار پائے جملہ ووٹ 3364 پول ہوئے جس میں محمد حفیظ الدین پنو 91 میر قاسم علی 1733 محمد خورشید علی 268 محمد یوسف آزاد 1259 ووٹ حاصل کرے میں اس کامیابی پر جناب میر قاسم علی کو مبارکباد دیتا ہوں اور تمام الیکشن کمیٹی کو جو جنہوں نے میرا ساتھ دیا ان تمام کو بھی میں شکریہ ادا کرتا ہوں اور ایک کامیاب الیکشن انہوں نے منعقد کیا میں پولیس ڈپارٹمنٹ کا میڈیا کا سبھی کا شکر گزار ہوں اور سب سے زیادہ اس الیکشن میں جو سروے کی بنیاد پہ ووٹر لسٹ بنا کر کیا گیا پہلی مرتبہ اس کے لیے تمام شہریوں نے میرا ساتھ دیا اور الیکشن کمیٹی بھی بھرپور کام کری میں ان تمام کا بھی بہت شکر گزار ہوں